बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फ़वाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, दो ख़बरें हैं आज के व्लॉग में आपके साथ मैंने शेयर करनी है। एक तो सबसे बड़ी ख़बर ये है कि कल से ये मुसलसल जो ख़बर है वो भी चल रही है और ये एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा जा रहा है और उनके जो रहनुमा हैं कोई 2 दर्जन से ज़्यादा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ेंगे और एक अलहदा सा एक ग्रुप जो है वो सामने आने जा रहा है और मुख्तलिफ जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं उसकी भी एक सीरीज़ आने जा रही है। लेकिन कल से हमने देखा है कि तमाम तर दबाव के बावजूद सिर्फ़ और सिर्फ एक आमिर महमूद कियानी है जो कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किया, वो तो मुकम्मल तौर पर सियासत से ही उन्होंने अलहदगी का जो ऐलान है वो कर दिया है। एक तो इस पर कुछ डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा, एक फहरिस्त है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के हवाले से जिनके ऊपर ये कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ें या उनके ऊपर ये दबाव डाला जा रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दें। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर साहब का बड़ा एक अहम बयान सामने आया है और इस बयान में एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है जो उनकी जानिब से दिया गया है। ये बयान क्या है, ये मैसेज क्या है, इस पर भी कुछ डिटेल्स हैं, इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपके सामने शेयर करूँगा। सबसे पहले तो इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट एक बदतरीन क्रैकडाउन किया जा रहा है, इस क्रैकडाउन के नतीजे में हो क्या रहा है कि अदालती अहकामात को भी जो है वो नहीं माना जा रहा। अदालतें हुक्म दे रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को रिहा करने के बाद उनको फिर से गिरफ्तार जो है वो कर लिया जाता है। सबसे पहले तो अली जैदी के हवाले से आपको बताऊं कि उनके साथ क्या हुआ। अली जैदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम सीनियर रहनुमा, पुराने रहनुमा, इमरान खान साहब के पुराने दोस्त हैं। इनको सबसे पहले जेल से मुंतकिल किया जाता है घर में और इनके ऊपर फिर ये इनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो सामने आती है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहते हैं कि नहीं, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ रहा। अलबत्ता इन्होंने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो 9 मई के वाक़यात हैं उसकी जो मज़म्मत है वो ज़रूर की है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इन्होंने नहीं छोड़ा। उसमें उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और इसके बाद क्या होता है कि अचानक से ही एक ऑर्डर आता है और जो ये घर में नज़रबंद थे तो इनको फ़ौरन से मुंतकिल कर दिया जाता है जैकबाबाद जेल में। तो ये एक इससे साफ़ है कि इनके ऊपर ये दबाव था और इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ा और इनको मुंतकिल कर दिया गया जैकबाबाद जेल में। दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं जी मलिका बुखारी, अली मोहम्मद ख़ान और श्री मज़ारी। इनके घर भी इसी तरीके से, इनके साथ भी इसी तरीके से हुआ। इनके जो रिहाई के अहकामात थे वो अदालतों से आए लेकिन इनको रिहा किया गया और उसके बाद फिर दोबारा से इनको गिरफ़्तार जो है वो कर लिया गया। तो एक बात आप यहाँ पर देखें कि अदालत भी यानी कि एक किस्म की इन तमाम तर चीज़ों में इस वक्त जो है वो उसकी कोई वैल्यू आप कह लें कि वो नहीं रही कि बेशक अदालतें भी ऑर्डर्स जो हैं वो दे दें लेकिन उन ऑर्डर्स की भी जो धज्जियां हैं वो उड़ाई जा रही हैं। तो ये इस वक्त जो कुछ चीज़ें हैं वो सामने आ रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के हवाले से और ये वो अभी मज़ीद भी वो जो फहरिस्त है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन ये तो कुछ ऐसे नाम थे जो हुए, कुछ अपडेट्स थी वो मैंने कहा आपके साथ मैं शेयर कर दूँ। तो ये इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक बदतरीन जो क्रैकडाउन है वो चल रहा है। फिर साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया था एक जलसे का कि वो जलसा करने जा रहे हैं 18 मई को मुरीद के में, लेकिन वो जलसा भी अब मनसूख कर दिया गया है और जो उसकी रीज़न है वो क्या है कि इस जलसे को करने के लिए इंतज़ामिया की जानिब से जो इजाज़त है वो नहीं दी गई और अगर लेट से इजाज़त दे भी दी जाती तो अगर लोग आते तो उन लोगों को भी बेचारों को अगेन जो गिरफ़्तार करके ऑलरेडी 7 से 10 हज़ार जो लोग हैं उनके हवाले से रिपोर्ट सामने आ रही है कि उनको गिरफ़्तार किया गया है। तो बहरहाल ये इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो किया जा रहा है कि एक बंदा ज़मानत करवा रहा है, वो ज़मानत करवा कर बाहर आता है और उसको फिर से गिरफ़्तार कर लिया जाता है। लाहौर हाई कोर्ट में भी इसी तरह से एक केस प्रोसीडिंग के दौरान बाकायदा तौर पर जज की जानिब से भी इस तरह के रिमार्क्स सामने आए हैं। केस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की के जो रहनुमा थे, जो कारकुनान थे, उनकी नज़रबंदी के हवाले से था, उनको चैलेंज किया गया था। तो अदालत की जानिब से कोई 70 के करीब पीटीआई कारकुनान की नज़रबंदी को मुअत्तल किया गया और इस दौरान जस्टिस अनवारुल हक साहब की जानिब से ये रिमार्क सामने आया कि एक बंदा ज़मानत करवा कर बाहर निकलता है और आप गिरफ़्तार कर लेते हैं। तो ये जो कंसर्न था एक उनकी जानिब से भी शो किया गया। तो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ये जो बदतरीन क्रैकडाउन है ये इस वक्त चल रहा है। दूसरी तरफ वो जो फहरिस्त है
جو کچھ نام اس وقت سامنے آئے ہیں 2 درجن کے قریب جو نام لیے جا رہے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر جانے والے ہیں، اور کل سے یہ خبر جو ہے وہ چل رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ گئی ہے، لیکن ابھی تک کوئی پاکستان تحریک انصاف کا سوائے عامر کیانی اور ان سے پہلے ایک شخص تھے پاکستان تحریک انصاف کے سارے جو لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں۔ تو بہرحال یہ جو فہرست ہے، بہرحال اس سے ایک چیز تو کنفرم ہوتی ہے کہ جو دباؤ ہے ان لوگوں کے اوپر وہ شدید ہے، اور اس دباؤ کے نتیجے میں ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی ساری جو لیڈرشپ ہے، کچھ تو گرفتار ہے، لیکن جو کچھ گرفتار نہیں ہے وہ مکمل طور پر خاموش ہیں۔ صرف اور صرف عمران خان صاحب جو ہیں وہی بات وغیرہ بھی کر رہے ہیں، اور زمان پارک میں بھی رات گئے دیکھا کہ کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نہیں تھے جو گرفتار نہیں بھی ہوئے، صرف عمران خان صاحب جو ہیں وہ زمان پارک میں موجود ہیں۔ تو بہرحال یہ جو خبر ہے، اس خبر کے مطابق، اطلاعات کے مطابق ان 2 درجن اراکین میں سے مرکزی قیادت بھی شامل ہے، اور آنے والے دنوں میں عمران اسماعیل، فواد چودھری، غلام سرور خان پارٹی سے کنارہ کشی یا خاموشی اختیار کر سکتے ہیں۔ اب عمران اسماعیل، فواد چودھری، غلام سرور خان، فواد چودھری کو گرفتار کیا گیا تھا لیکن پھر ان کی رہائی ہو گئی تھی، اور یہ تینوں جو ہیں وہ اس وقت گرفتار تو نہیں ہیں، لیکن اس ساری سچویشن کے دوران یہ تینوں ان تینوں کی جانب سے مکمل طور پر جو خاموشی ہے وہ اختیار کی گئی ہے۔ ماسوائے فواد چودھری نے آ کر بیان دیا تھا، مذمت کی تھی، اور پھر اس کے بعد ان کی جو گرفتاری ہے وہ نہیں ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد مکمل طور پر جو خاموشی ہے، جو سناٹا ہے، وہ اس سائڈ سے جو ہے وہ آ رہا ہے، اور اس کا مطلب یہی ہے کہ ان کے اوپر دباؤ ہے۔ اس کے علاوہ افتخار دورانی، شہرام ترکی، مشتاق غنی، صالح محمد خان، شہریار افریدی، ان کے اوپر بھی پارٹی چھوڑنے کا دباؤ جو ہے اس حوالے سے اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق پارٹی سے علیحدگی کا اعلان کرنے کی وجہ موجودہ سیاسی صورتحال میں عمران خان کا پارٹی قیادت کے مشوروں پر عمل نہ کرنا اور پارٹی کے فیصلے بغیر مشاورت کے باعث بھی کئی ارکان دل برداشتہ ہیں۔ تو یہ اس طرح کی جو خبریں ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، لیکن ابھی تک ایک تو مکمل خاموشی بھی ہے، کوئی جو ہے وہ علیحدہ نہیں ہوا۔ کل سے بڑا بیانیہ بنانے کی کوشش کی، اور دوسری چیز میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ اس وقت یہ چیز میٹر نہیں کرتی کہ یہ جو سارے بڑے نام ہیں یہ عمران خان صاحب کے ساتھ موجود ہوں الیکشن میں جانے کے لیے۔ اس وقت سچویشن یہ بن چکی ہے کہ جو مرضی ہو جائے، عمران خان صاحب جب بھی الیکشنز ہوں گے، جو ان کی پاپولیرٹی ہے، کل انہوں نے اپنے خطاب کے دوران بھی ایک سروے نتائج شیئر کیے جس میں 70% عمران خان صاحب کی مقبولیت ہے، تو عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کا جو ٹکٹ ہے وہی جیت کی ضمانت ہے، اور پاکستان تحریک انصاف عمران خان ہے۔ اور یہ اب تک آپ یہ بھی دیکھیں کہ جن لوگوں نے عمران خان کو چھوڑا بھی ہے ان کے ساتھ کیا ہوا ہے، جہانگیر ترین دیکھ لیں، علیم خان دیکھ لیں، بڑے نام ہیں، وہ تمام عمران خان کو چھوڑ کر گئے۔ ان کے حوالے سے یہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان کی اے ٹی ایم ہے، عمران خان ان کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، عمران خان کی حکومت انہوں نے بنائی ہے، لیکن عمران خان کو چھوڑنے کے بعد جو ان کی پولیٹیکل ویلیو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ وہ بالکل زیرو ہے، اور نیکسٹ الیکشن میں بھی آپ دیکھ لیجئے گا اسی وجہ سے ہی موجودہ حکومت اس وقت نہیں جانا چاہتی، اور ان کے لیے تو ایک آئیڈیل سچویشن آپ کہیں کہ الیکشن اگر نہیں ہوتے اور لیٹ جو ہے وہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں، لیکن لیٹ بھی ہوتے ہیں تو جو فائدہ ہوگا وہ عمران بظاہر تو بہت زیادہ مشکل حالات ہیں اس وقت عمران خان صاحب کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے، لیکن ایک چیز جو کہ عمران خان کے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے وہ یہ ہے کہ عوام میں مقبولیت وہ صرف اور صرف عمران خان کی ہی ہے۔ تو یہ کچھ نام تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے، جن کے حوالے سے کل سے جو خبریں ہیں وہ چل رہی ہیں، لیکن ابھی تک ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور میرا نہیں خیال کہ یہ چونکہ مکمل خاموشی ان کی جانب سے اپنا لی گئی ہے، بول نہیں رہے، اور میرے خیال سے اس سچویشن میں چلیں بہتر بھی یہی ہے کہ اگر یہ خاموش ہو جاتے ہیں تو خود کو بچانے کے لیے وہ زیادہ بہتر بھی ہوگا۔ تو بہرحال کوئی عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے وہ نہیں ٹوٹ رہی، وہ اپنی جگہ پر موجود ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی جانب سے بڑا ایک اہم بیان سامنے آیا ہے ونس اگین، اور اس بیان کے مطابق آرمی چیف نے یہ کہا ہے کہ 9 مئی کو قوم کی توہین کرنے والے ذمہ داروں کو ہر صورت قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ آرمی چیف کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایسے واقعات کی دوبارہ کسی قیمت پر اجازت نہیں دی جائے گی۔ ISPR کے مطابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر نے آج سیالکوٹ
گیرزن کا دورہ کیا جہاں ان کا استقبال کور کمانڈر گجرانوالا نے کیا، اور اس استقبال کے موقع پر یہ جو تقریر تھی وہ ان کی جانب سے کی گئی، اور انہوں نے مزید یہ بھی کہا اس میں کہ اس بات پر زور دیا کہ حال ہی میں ایک منظم منصوبہ بندی کے تحت پیش آنے والے المناک واقعات کی دوبارہ کسی قیمت پر اجازت نہیں دی جائے گی، اور انہوں نے یہ بھی کہا، اس عزم کا بھی ایک بار پھر اعادہ کیا کہ یوم سیاہ 9 مئی پر قوم کی توہین کرنے والے تمام ذمہ داروں کو ہر صورت انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ تو یہ آرمی چیف صاحب کی جانب سے بھی بہت کلیئر ایک جو میسیج ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی ہوتا ہے آپ کے ساتھ میں چیزیں شیئر کرتا رہوں گا، رائے کا اظہار کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔